معراج النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في حوالي كان بذر شعر ان شاء الله تعالى كوش الشروع ومن بذر سنفر عمر الله وكتلا تعطيه دارو جوان فلن موزز معمار صدر ملتي طاروان اسلامي انترنشنال حضرت اللهم مولانا ملتي طاروان قضاء قادر صد يمزان بحسيتي صدر ملتي مركز المدارس جاوزون وانجانية القادرية اتربان شادي قدس اندر كون شكران بيوكم شعمان يتمازي بادس موز فرس دين قواتات ومن تسبر بلا تاكي بدعوة جوان ومعنا لكي ومن نوازن سعنا جلن كان يمورني في نواز الصور إن شاء الله رحمن من مازل إشياء البراك وكان الثاني ما مجيء على هذا معزز ومكرم عزت ناب مكرمی منحدار صاحب امام خطیب مسجد ہذا عالم جلیل مولوی محمد عارف صاحب تشریفانی علوم دینیہ دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی اسلام اسندر میں جو ساتھیوں بزرگوں دوستوں رفیقوں شفیقوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فجزاکم اللہ تعالی فی الدارین احسن الجزاء سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ إلا بالله العلي العظيم بازم له سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر الحمد لله قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله اكرم الذي خلق الانسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له وهو رب العالمين ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا وملجانا وماوانا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال تبارك وتعالى في موضع آخر لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وقال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت نورا أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه المصطفى والمجتبى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم
محبت عقیدہ سان آواز بلند اللہم صلی علی سیدنا اللہم صلی علی سلام و سلام علیک یا حبیب اللہ سلام و سلام علیک یا خلیل اللہ وعلى آلک و صحابک یا شفیعنا عند اللہ مولای صلی و سلم دائماً نبدا على حبیبک خیل الخلق کلہمی ثم رضا عن ابی بکر و عن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم پروردگار سونی شفا کر پروردگار سونی شب معراج منا قبول پروردگار اسن اس پر نے سجاد پروردگار اسن اس مگ نے سجاد پروردگار اسن تمام دعا کر قبول پروردگار یہ مرج کر قبول پروردگار یہ مرج کر قبول پروردگار اسن اس نال گزا پروردگار حضرت مسیح مسیح حاجا اس نبی سان کے پاس اس حاجا چلا پروردگار ان بیمار کو شفا حضرت بیمار شفا صحیح بیمار شفا لا الہ بیمار شفا زیر نظر بیمار شفا مستور بیمار شفا گھر نظر بیمار شفا پروردگار ہسپتال نا بیمار شفا ہم بیمار لا الہ جام کر تم بیمار شفا مسیح ہی جناب محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ سکون جبے حد حمد و سنا یہ پروردگار عالمین خدائن وحدہ لا شریک خدائن اس بے اکفریت مسجد پاکس میں جمع گسوں توفیق رفیق و خوش یہ وحدہ لا شریک خدائن استمو مسلمانوں مزبنے یم مسلمان علم ہے اچھ یمن مسلمانن ہندن اتن مز صدیقین ہنس علم میرا شو تو بوزان تو وضو تی واریا معراج مصطفی امک پاس منظر امک اسرار رموزات امک حقیقت یہ معراج کہہ جاؤ کرنا ہلال صاحب کے بیان کرن واریا چھو تی زانان تی تی وضو تی بکر امی حوال کیے ہیں مختصر کی گزارشات میں شوید انشاءاللہ تو شو سری عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو معراج شزوی پہلو اس معراج مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چھو مانان تو زانان اور آہ پیٹ یقینی کامل تھاوان اس جو صدیقینوں ماس آگو صادق پوز ونو تیاغ اس نے دیت پجس پیٹ پنجس پجس پیٹ مہر لگا ہوں گو تو معراج شی امیز پہلو معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امیز پہلو یوس اخ معراج اس مانت زانی اور امیش تصدیق کا ایک سچو صدیقی صدیقین امیز اور یوس اخ منکر سمجھاؤ سچو زندیقین امیز درود و سلامن حض بے شمار ڈال بنی نیم جماعت کی طرف برزار کے عبدہ سے جناب محمد رسول اللہ یہاں جو لول اس ساری عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جمع سب دے میں برحال معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تذکر شو قرآن مقدس اسما صراحتن یہ کت بن گو مگر بے امید تو بزو گور فلسان معراج مصطفی بڑی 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 معراج مصطفی معراج مصطفی صلی اللہ معراج منے کے بلندی یہ چاسا کس نام تو معراج الدین دینش بلندی ٹھیک شاز کشنا سا نام معراج الدین مطلب کہ دین کی
ولی بڑی بڑی دین کی بلندی. تو معراج معنی بلندی اور معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب کو کائنات کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم سوز بلندی. تو میں اوتر گڈ تھی یوسی معراج شو انک تذکر شو قران پاک اسما صراحتن اور یوس چیز قران پاک اسما صراحتن چ موجود آسان تا چیز چ انسان ہکار انکار کرے اخنو واریا تاسن تے بولو واریا مگر بت کر کے گزارشات اللہ تبارک و تعالی فرماوا سبحان الذی بھائی بھائی اللہ تعالی فرماوا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى تعالی سبحانه صحیح سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع سبحان مانے کو پاک شسزاد کی ذو جلال حضرت اللہ یہ لفظ شوش بار بار استعمال کرا اوش رکوس بسن رکوس مانس شوش پرا سبحان ربی العظیم پاک شسزاد اس بار یہ زیاد بلند و بالا سجود چھ ادا کرن سجدہ چھ ادا کرن سجدہ سمجھ تو چھ جو تسبیح بیان کرن سبحان ربی الاعلا پاک سوز یوس با یا زیاد بلند و بالا تو لفظ سبحان اسے بار بار استعمال کرن یہ چاسا کس نام محمد سبحان کیا چاسا کس نام محمد سبحان تمشنا سبحان کا کیا چیز بنا یا سبحان آنکانا یا سبحان بابا یا بیت بن اس کے مگر یہ اس خیال کی یہ ناو چھو اللہ تعالیٰ سو اس آسان وقت و پیٹ بنا شر بیدت ہو یہ وغیرہ فتوہ سے فتوہ آسان جوان وغیرہ مگر سبحان سبحان چھو اللہ تعالیٰ سنا سبحان چھو سبحان چھو اللہ تعالیٰ سن سبحان چھو اللہ تعالیٰ سن سبحان یہ شو صرف اللہ تعالیٰ یہ شو بھی اللہ تعالیٰ مگر اس آمد بنا سبحان ناو کیا شاہ محمد سبحان سبحان آمد محمد سبحان تو اس کیا شاہاں تو یہ شب اللہ تعالیٰ سن صفتہ پاک آسن پاک تو منزہ آسن اب ایش اللہ تعالیٰ فرمو سبحان اللہ پاک چسزا اسرا بیابدی ہی انسر کرنو پرن خاص بند جناب محمد رسول اللہ تو چھا پتا عربی یوسی فلسفہ معراج شو یہ سوری کیا مطلب رموز اسرار راز چکا یہ اسرار مطلب گو سر کرنا اسرار مطلب گو اسرار مطلب گو سر آر کرنا اینک مطلب گو سر کرنا پانے ڈیٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد حرام پر مسجد اقصی اسلام چو اخ مرحل آسمانی اول پیش آسمانی دوم اسلام زمر حل اور این پچھ دا مقام وغیرہ دیداری خدا ذات زلجلال حضرت اللہ شکری پر حل تو مسجد حرام پر مسجد اقصی اسلام اللہ تعالیٰ فرمان اصلا یہ سر قرن کائناتی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم پانے کے بلکہ سر کرنو ذات زلجلال حضرت اللہ اکی چھتے فرق سمجھے اکی آگو کائی دعوتس باس کس بلان بحضب بناچیز آس بلان باس بانے باس بلان اشت ازت تیشاز آگو پانے ہم دے آگو بلان بلان اس تو پانے ہم اس منش آسمان زمین پر آگیا پتر تار توٹ نبی اس رسم گارے والی بکر ہم یلاش آئینا کو تاجہ سسم کرے تمنا مگر نہ اللہ تعالیٰ فرمو اسلام اتمن چی ہوا زمین کیا چھ اتمن ولی بھائی بھائی کیا چھ اتمن ہوا یہ اتمن توری بھی اصلا اتمن چی ہوا توری یہ ہوا چھ ونن یہ سر اسا کورن کائنات کی تاج دار سسم بانے کے بلکہ کرنو ذات زور جلالی حضرت اور اسی عزت سر کورن پانے سار کورن پانے او اللہ تعالی
پاک ذات سور کرو پن خاص بند پن خاص بند عبد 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 گو استعمال قرآن پاکس من تشبیہ کن دھیان اما کھسو اندر کمے ٹائم عبد کیا ون عبد عربی پہ غلامس تہ عربی عربی پہ عبد ون بندس تہ اللہ تعالیٰ کور بیان دون بے عبدی ہی مے کرن پن بند نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سن بند چھ کن محمد اللہ تعالیٰ بند یہ بند اللہ تعالیٰ بچے ایمان گھر ضائع تو عبد مانے گو غلام کرنے والی عبد مانے گو غلام تھی عبد مانے گو بندہ تھی عبد مانے گو بندہ تھی عبد مانے گا کیا عبد مانے کو بندہ عبد مانے کو اگر بولن دن انا عبد اللہ انا عبد اللہ انا بندہ کو جس اللہ تعالی سلطان انا مطلب کیا کو اگر بولن انا عبد النبی انا مطلب کو مجوس غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لفظ اور صحابہ سے استعمال کرتا یہ عبد اس بھائی عبد اس صاحب صاحب کی استعمال کرا تو کوئی سنان انا عبد انا عبد النبی اور سمجھ تو عبد مانے غلام تھی عبد مانے بندہ تھی اور اگر عبد اللہ تعالیٰ سن جوڑو گو اللہ تعالیٰ سن بند اگر عبد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن جوڑو گو نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلام صاحب صاحب کران اس صاحب سے کچھ غلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو جو غلام رسول تو کچھ غلام رسول آج بائن جائیں مفتی صاحب مسئلہ صاحب کیا غلام محمد اسلام نال کے اپنا مسئلہ پرواہ کے آج تو بھائی ہے بیاد کر تو مجھے ہم دیت کشمیر اس انتی دبا غلام محمد اسے نال ہوتا غلام محمد غلام احمد یہ اس کی شو مسئلہ مال اس بے ڈاک بران چھنے کا انگریزی تولی پرانا وار یا بے حد زیادہ اسلامی تعلیم سر پہ جانا اسلام سر پہ یہ انگریزی تعلیم پور اسلام پورے اسلام دس ترجیح اسلام اپرو پہ ہر ڈاکٹر صبس مول گزر تمہ فون کر ڈاکٹر صاحب مول گزر تم پریو جناز جناز وغیرہ دپان وی لگن وی لائٹ ٹور یور لگن یمس مولس نیچی ہوں جناز تو کر تمس مولس کیا ہسا اس تمس نیچی سو توے پہ سوال دے نہ خیال تھا اور دار المصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جتا یہ ہے تعلیم یہ میں تعلیم دیوا بار بار تائیں شنا بار بار تائی بلاوا اما چن کوئی مقصد اما چا کوئی مقصد بس عشق المصطفی کو اس سون چھ یہ ہر ایک کے دل میں بسنا چاہیے اور ایسا بسنا چاہیے ایسا بسنا چاہیے صبح قیامت تک یہ کبھی نہ بجھے بے تو بے شک کا مقصد کنجائے چھا بیٹھی طرح نوکری چھا کنجائے ملازمت چھا کنجائے گھر بار پہ چاسا سوری گھر بار چھا تراوا نا پچھو تائیو بار بار ایمان بار بار ترا زیو ترا زکری ترا زکری بس آخری دبش کائی نا تو تائی دا سسنگ و جوز ماشر اسما غرن یوم شمینی ایش میون امت یعنی امت جناب محمد و تو صحاب صاحب تا اشتنان اچھو کنان میرسون تو جو چون غلام رسول بچون غلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک کوئی سبائی تو نا غلام محمد تو غلام احمد ولا میں نے جوان ہوں چنانچہ معلوم کہ غلام محمد تو غلام احمد کو تا عظیم نا چھو یہ غلامی ہوں نا وا یہ غلامی ہوں پٹھا چی چاہی گھر دے اندر سمجھ تو چون امن امان اسمان تو چون سلام کی تا امن اس اندر اگر چا غلامی رسی مشکلات عبداللہ بن عمرس متعلق روایت منز حدیث کتاب الادب المفرد کیا الادب المفرد یتھ کن بخاری شریف لیچمت امام بخاری
کمیک ایم کر حدیث جمع واری حدیث کریم جمع واری حدیث کریم جمع ایم سنس کتاب کیا جی بینے زیاد عظیم تشوہ زن گھر فکر کرو ایم سنس کتاب کیا جی بینے اور درج اشتہ زن گھر فکر کرو امام بخاری اگر پتا لگے اکوار پیچھم چین گا سن چین تشوہ زن گھر جان رسالی میں کون جام اور یوں میں کوئی اسی چاہ رسائی جان تو اپن ہمیں کس بتا ہے کون کا باس مگر یوں شتم کا اپنے شباسا میں انشاءاللہ کا لگ تو ضرورت امام بخاری ناوسوس ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری شافی معراج شو بیٹا وہ جو ہم لاکھ اس معراج کی کار پر فکر رکھتے کر رہا ہوں وہ اگر معراج ادا کرو تو کیسے پتہ ہیں ہاں وہاں تو کیا کر جو رہا تو بہرحال امام بخاری سنس کتاب کتا مدلع بنے یہ مشہر ہم کسی کے کہا کہ چھوٹا بڑھانا کیا ہے یا تو ہمیں نہیں لیتی ہیں انگریزی دولی مشہر نہیں شروع بڑا اصل مفید کا تیسے بڑا قرآن مجید پر کس طرح پر زیادہ بہتر کتاب مدلع نصاری پر اگر آج پر اپنے سے بڑی آج بھلی اسی سے دماغ بڑا بخاری جیو بنا چاہتے ہیں یہ آج بڑا کسی کو بڑیا تو سب ایک بڑا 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 بربر کر مائی خدائی یہ سہارا
أمس تبوغ راشي بتا خير در خواب إبراهيم عليه السلام سبحان الله نبي پاک صلى الله عليه وسلم جدي أمجر كاشر فرد الله بربا انساني خاندا بسنة بلا ما سلطان بلجا بلو كيف جدي أمجر تبرز اول دای محترم امام بخاری نه نه راشه خوشخبری خوشخبری کے خاص اور ایم پر تاریخ کتاب اور مجھے ایم پر کی وہ ہے کہ امام بخاری نواز تو میں بارہ رمیش میں ہوئی ہے امام بخاری اگر پتہ ہو پر نام صلی جائے شدیس کو اس حیران سے گھنا سفر خبر کوئی چند کو تم ملک چیز سفر کو امام بخاری برونو یاسنی مجھے سومو آسنی کی باہر جو سومو اس میں بیدر بکیم گرم سومو آسنی دھائی شکر کر جائے باقی سسٹم پائدہ دوست میں آپ پر جہنجی سمندری سفر اس میں آتائی کر ناو نے اس میں واریا اس مشکلہ واریا فیصل کی ایسی کی تحال سے فیصل کی تکری پانے بارد تکری پانے خیال اگر ایک پر خوش پر چیز رکھ پائی کے یہ ہے شمع کا امام بخاری رحمہ اللہ تعالی مگر یوز کس امام بخاری امیس اور پتہ لگا چیز اس میں بلا کنتی جائے شام اس میں جو اس رکھ کے سفر کھنا کے نیرا یہ حدیث اور نہیں حدیث لے کھان ورد اس کا رنگ سو امام بخاری اسی آئے چھو بے بزو بزو بجی سر پر اس کیا چھو اسی لئے نمتی بزو بجی سر پر اچھو بے بزو آسان فتوا جوان حدیث آسان پر آئے حدیث میں شیر پر اچھو پتہ ہی آسان اچھو سمجھو نہیں سوچو نہیں خبر او مامان آپ کو بات جب بیمار جاس ایمان اس مواد میں ذات نا سوچا سمجھن مرائی تو امام بخاری اوس کیا کرن غسل مبارک کرن وضو مبارک کرن کہ اوس بطر مکان بطر زطر یوس پسند کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر اے میرے صحابو میں شو تاج دنیا میں کشر نہ کو جان بساریا ما پسند ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بے دو کی مصبو میں بس تو جو شار یہ دیکھو جو شوق ہے ہاں ایسا چھے وہ خوشار گتا ہے انسان تجھے بتا کیا ٹی وی سب میں کیا پڑھ گئے فرمو شہاب سب تاہن کی دنیا میں چھے میں کیا چیز پاسن کس کس حس اردار کرنے کیا ٹی وی سب میں کیا کیا فرمو اکتی خوشبو چھے میں پاسن کس وہ کس مسلمان کا خوشبو استعمال کرا کہ اگر وہ لگی نے گائے چند اور مانگا پھر بہت بے لے دکھا چھے وہ باہو بیشتے دے بہت چاند میں چاہتا ہوں سو گھر دے بہت چاند کم سے کمی سونا چھپا اور وہ یہ سادر شدی سے مجھ دبا میں آتا ہے آر کو بھنگا ایک بڑا ہو اسے یہ شدی سے اچھ مطا آتا اچھ امید ہوتو اسے انشاءاللہ اچھ مطا مگر بات جو اتراو یدری مکھے وہ لوگ پھار کتا بلائے بیٹی کتا بلائے شکر یہ چاہتا ہوں کہ بھرکوئے وہاں سوئی مچت چھوا مرنا جیتے پاک کسما اس میں جائے دیش یا بھرکو رہا چھوا اگر کا سگریٹ چھے یا کرا اگر کا سگریٹ چھے نا تتراو میں مستا یہ جو تاش پرشن جو تاش مین تر کو پاش سوال تمہیں چھو کسو پھٹا کے نا جو تاش سوال مان مولوی سید کے سن سوال تراویں کہ مان دس کو سوال تراو اگر کا سگریٹ چھے تو پھٹا وضو تاش کا سمجھ جواب بگا سب کو اشکار کوئی چھو گئے کہ نا وضو پھٹا کے نا ہاں گاٹھ یار تو پھٹا ہو رہا ہے بوجو ماس بوجو چوا سیگر چوا یہ سیگر چنا چوا اول دہ سیگر چون اس دمے یا چن ماش کیا یا سوجیا کیا مگر اپ کے اسانے کے سینے سمو کی جو رش پہ کھلا سیگر یہ سمو کی کیا اس مارا چھ اشنا دا اپ چھوڑے کے کرا کی کی نہیں دیکھی تو چھمانا کیا اچھا پتہ یار اگر میں کھے میگس مگر پرابلی مگر شو مگر سگریٹ چھ دیکھی سگریٹ سموکی کیا لگتی چھو مارا بس اشتو چمان سارا خط بوٹ چھو خدون خط سارا خط بوٹ چھو خدون خط راس کاف کریو سارا خط بوٹ کیا چھو خدون خط کی کاری کیا اللہ اکبر یہ میں چمان بجود تو تمہیں منائیں کہ بجود پر نے سوان سلسی اتا پاس بار اللہ تعالیٰ فرمو ان المبدلین کانو اخوان الشیاطین حضور خاکی کرن وہ شیطان بھی بہت شیطان اللہ تعالیٰ بچائے کوئی ذات اس میں کی نصیحت کے طور پر پانس پر ٹھیک چار سگریٹ تیس سگریٹ اس بدبو آسان تیس سگریٹ اس بدبو آسان
وہ مسلمان گمت عید گاہ دل بنے آمت مسلمان وہ گیا دارش دلیل گئے الگ ہمارا مز وسلمان تیوت مطلب اس گفت تاری وہ گاڑی من چوان سگریٹ یہ سوچان کہ بہت پن ذاتی کار اگر گاڑی من سگریٹ تمہیں الٹی یہ گاڑی من چوان سگریٹ سگریٹ یہ سگریٹ چو پتہ ہے مسجد پارکس مجھے اٹھی نفر ہے پتہ ہے مسجد پارکس مجھے تمہیں بدبو یہ بدبو آئے باقی چیزوں سے وضو پھٹان مثلاً نون الٹی وغیرہ پور پور پٹھن ہے نا یہ چیزوں سے وضو پھٹان واریہ چیزوں سے وضو پھٹان مگر سگریٹ تمہن چیزن مز کھیو اسلام چن کتابن مزو وضو پھٹان تمہن چیزن مجھے سگریٹ سگریٹ یت کت مزان ات بدبو آراٹ یہ ٹراٹ ہے ہکی مسجد پاکس مزہ وہ کیا نبر کن چو سگریٹ ہمامس مان سن دور دھوٹ اللہ اکبر مسجد مسجد پاک رت جا ٹھیک تو بہرحال یم چلان تم کرو کوشش ترانس یہ بر چیز یہ ٹھیک چیز کیٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کر کیا اس کرنا استعمال نمبر ون کیا اتر پسند تلا کروا ازی پہ سی اتر پسند تم تم مہک آسان مہک کم سے کم یہ بے کسی موجود وغیرہ سنت تھی گھر ادا بار بار کر کوشش بار بار کر کوشش گھس انشاء اللہ گھس انشاء اللہ ٹھیک تو دوم چیز فرمو ونسا خاتون مے پسند خاتون تمس پسند خاتون کر پسند جناب محمد اچھا بوزمت حدیث پاک زان بوزمت زان فرمو عطیب عطر مے پسند خوشبو مے پسند فرمو ونسا خاتون پسند کٹھس نبی وسلم کے موجود خاتون پسند تابعین بزرگاں آر پورس من روزن وال انسانو بزرگ میان دوست رفیقہ شفیقہ سچیا تو خیال کورمت کیاز گون خاتون پسند صاحب معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اگر نی خاتون یا دنیا ون میان غلام احمد غلام احمد ست یہ دنیا بت یہ مان دنیا کہین اگر نہ موج نچو یہ دنیا گندا نچو یہ نکے گویا کہ نچ وسی بنا موج اور کو پسند ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ خاتون کی کوٹ کیا اس فرمان تو اناب بنا کوڑ مال کوڑ موج پر جناب محمد رسول اللہ اگر کو اللہ تعالی بچائے او باسے ور چیز اسے تیرے کھولا ہے اللہ تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاندان حضرت فاطمہ سانج ہاں بکر مبارک سوت کے اولاد سوت پر آئی تن کے ہے نا اولاد حضرت فاطمہ سانج سوت ہی کھولا خاندان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوے چھ اٹھ پر ہے اما گھر کافر عیسی وغیرہ پدمن حد بنے تہن پیغمبر کر کہ نکاح یا نام نکاح کس حد نکاح کہا یا نام نکاح کر نام بلا کن چاہت بدل نا آدھو بدل رنگا جوان یلی مینی جوان چھنے رو پرسنا بس تا کل بون کرو پت کیا بھائی یہ سوئے سوال کرنا پت کیا بھائی یلی پوری یلی لکھو یلی باتھی آس اللہ ماشاءاللہ کاش آسان اصل دیندار نفر سہ تمس فکر تاران اصل پہ یہ
أين كلام سؤال هي كان نكايا ناو نكا كتر نبي صلى الله عليه وسلم هم شار بدل رنگا جوان بدل ناو جوان مگر انہیں ہم بتائی گئے یہ کا ناو نكا خیرت پشنائیس ہر اکس خنداری ہم اللہ تعالی پیغام اگر آتا زوجہ محرم آس الگ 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 اسوہ حسنہ ہے اسٹرٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ عائشہ صدیقہ سے کو نکاح یہ دنوں پیغام دنیا اس آفاقی پیغام تو خیال اگر آپ دنیا آسمان تو نکاح کریو خنداری نے آشو پانس خط لکٹ خنداری نے آشو پانس خط لکٹ آش سوئی برتاؤ کوئی تو تبے آئی یہ نہیں برتاؤ اس کرم جناب محمد رسول اللہ واگر پانس خط ام معمر آش عمری آج بوڑ تکرزو تمہیں آئی تمہیں آئی پہنزو تمہیں آئی کرزو تمہیں سے رب سنو یعنی آئی کون حضرت خدیجہ تو کبرہ سنو جناب محمد و رسول اللہ امی آئی کر پسند کر نبی صلی اللہ خاتون کشا پتہ آج جاک نکاح مرد تھا نکاح کرن کیا نکاح شکل سال بنا فرض کے نکاح شکل سال بنا واجب کے کوئی ساتھ چھ نکاح دبان اسلام دبان نکاح کا چھن جائے گی کوئی ساتھ کچھ آخ الگ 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 صورت الگ الگ وقت عام صورت پر مجھے نکاح نکاح شکن لائے نکاح سوچی جو جب جنتس مانتے آج بار کرا جنتس مانتے آج اوہ یمو خاتون نیخ سالیہ خاتون آسان اوہ اس پروردگار اسمانور پروردگارا نکاح صابرہ تو شاکرہ خاتون اتا آج دعا مگا اس چار دعا مگا اس تمنا کرا خدایا بلکہ اس میں شریک حیات بنے سے بس ملازم آسے ملازم کو آسے تاکہ اس سے کما ہے تو میں مہا گئے تانی ہے کما کما بھی میں مہا گئے بکرا راشا اللہ ماشاءاللہ کان جوانا چھ دعا کرن خدایا ہاں اگر میں خاتون کا رکھا تھا اگر میں شریک حیات عطا کر اگر میری قسم شریک حیات آش خدایا سگر دیندار آسے سگر آسے دیندار یہ قرآن کر جو اس میں صحیح ہے تھا اوہ یم خاتون اللہ تعالی نیک بنائی یم آجمین اللہ تعالی نے یم نیک بنے یم صابرہ کی شاکرہ بنے جوز خنداری فرما بردار بنے بنیز خندار آس اگر ایک خندار اس آسن پھپر درامیت کیا آسن درامیت؟ پھپر کمی اس؟ خندار خنداری پور عمری امن پھپرانی پاک چاہی کے تو اگر ایسا اس نے حق ادائی اللہ اکبر کبیر مگر اخمارت تیگا اس نے کھایا مگر اخمارت کیا سمجھا وہ غلامان تو جس میں بنے کو ایسی بیٹھ گئی میں یہ کوری بنے میں وہ غلام والا بکر بہش پتا ہے اس نے وہ پتا ہے پنے حکم کو سے پیٹھ چلا مجھ میں ہم آلو تو وہ دورا کے اللہ اکبر کبیرہ رہ حضرت عائشہ تو اس من من یکن وقت دونج آسان من من اس روٹھا تو اس نبی اس سرسا مگر تو اس نبی اس منا تو اس نبی اس اللہ اکبر کبیرہ خنداری ہے کا چیز ہوئے گی تبی مطلب ہے اس کے لوگ خنداری میں مت لکھے تھا تو نرسا ہوں گا ماج نیخ داروس بین نیخ داروس اللہ بچائے مسلمان چی این گا بھیل گا مجھ این گا بھیل گا مجھ مجھ آسان تھوڑا تو میں گھسنے بس ماج نیخ چیز اس پر بے حش سارا یہ حش بس اگر مفتی سانے ہمانا اس بکا ہو جا کیننا نکاح ہوتا کیا نا بلکہ پنن خنداری تشواری لیک لیک آسان کرا اللہ بچائے اسلام چھو وسیع مذہب اسلام چھو اسلام آن سے کمی آئی گزارک زندگی پنن خنداری سے تو خاتون کر پسند جناب محمد رسول اللہ یا جائے نکاح چھو نکاح ایشو سنت جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ یہ سنت مبارکہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انا اوے کر نام نکاح یا کا نکاح کا تے نہیں سوچا مگر حج کو پیغام
دوپک اگر نکاح آش وہ آج معاشرس من بدل دلیل آج وہ بدل بر بر رسم رواج آمت وچ وغیرہ دا پتہ گسان مول پتہ گسان مول پتہ پتر اڈن چھ نواں برابری اڈن چھ نواں برابر پار رسم رواج واریا یہ چھ پتہ الگ الگ مشکل گسان پتہ تہ تہ مان چھ کور بر اڈ ما ہڈ چھ کور وغیرہ بارہا فرمو رسول کریم فرمو کہ کوئی کفور ہے کوئی کوئی لن رہ کیا کفور کفور کو خاندان اچھی تھا ٹھیک شاہ یہ جنازی یہ پریو فور فرمو رسول کریم آپ کو پرائیو نماز میں کھڑا یہ کریو ادا نماز میں ٹائم ہو یہ کریو ادا ایم اے آئے فرمو کہ کوئی رہ کفور امس خاندان ٹھیک ٹھاک مل امس مگر دیری نکاح کرنس امس کری نکاح اوے فرمو جناب رسول کریم فرمو امس اللہ تعالی زکور کری عطا کس یا کس روایت اس من زبیل کری عطا ایم کرم روز تربیت امن جتن تعلیم تربیت تہذیب دتنک امن کرو نکاح فرمو امن چھ بشارت دیوان امس شخصس چھ بشارت دیوان جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمیش بشارت کر کے جان دس بشارت ہم کھا کیا ہم کھا جذبے کے ہم اس بشارت دی جناب رسول کریم تو بہرحال صحاب صاحب تو اس ونن اچ غلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کل یل چبس من شیر شیوان بروکو اگر میں تے چاہیے شیر اج کے سوری مشت اس دشمش پور پر بلا اگر اس پور پر بلا بنا غلامی نبیس نش کیا شیر غلامی نبیس نش شیر کی مجرا شیر کیا کرتا ہے اگر پز پہ غلامی نبی بنو شیر بن سون نوکر یہ جنگلس من گا امر دبا امس وہ شیر ون بروکو مجھے پتہ شیر کھانا شیر تھپ دیا شیر حملہ کران ام ونان بزبان آواز دان یا اب الحارث کیا یا اب الحارث انا مولا رسول اللہ اے جنگل کی بادشاہ اے حملہ کرن والی جانورا انا مولا رسول اللہ بس غلامی جناب محمد رسول اللہ او تمام غلامان محمد جان دینے سے نہیں کرتے ارے یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے اس کی کچھ پرواہ نہیں کرتے تم اس پرواہ شر کرن غلامی ندی کے تم نیرا چ میدان کارزار سماس ہاں تم چھتا پتہ کرا لبے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاوا اسے چھو دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کیا فرمایا سبحان اللہ علیہ اسرا بی ابنی پانچ سزا جن سر کرنو پر خاص بند بنچ ساری بنا بنچ ساری مگر خاص عبدہ خاص بند بن کما خاص بند بن چھ یوسف بی عبدی اس معاشرت با با اچھا با گسان نہ بی عبدی ہی با اچھا سمجھ جا با اچھا با مصاحبت کے لیے کیا چھ سنا مصاحبت کو سوچ سوچ مصاحبت کیا گو ایم ایک مطلب گو توڑ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج اس خود یو اس نے کنی زون کی کستا موس سوچ سبحان اللہ اسرا بی عبدہ ایم کسو مگر کستام چھ سوچ دپان علماء کرام سوچ اس نے کہ بس ساتھ خدا ہو سبحان اللہ خدا سے صاف ہو سوچ بلو تیمی خدا ہے ہے نا لیلہ من المسجد الحرام دپان رات اس ماز کو سوچ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پور رات اس نے کیا پور رات اس نے کیا اسے لیلہ اچھنا لیلہ اللہ تعالیٰ الفام کی الفام تروس امہ موجود اتنا نکرا
عربی گرامر نکرا چاکر اور بیترا واس تنوین لیلا زبر کیا درواس یہ تنوین چھ وان تقلیل خاطر اک تنوین ول تقلیل ایلو مطلب گو یت یہ سور کرنو یا نو پور راتس کرنے کے رات کس مختصر حصس اندر گو سور سبحان اللہ گئی آج واپس دراصل چھنی ممکن کی یہ ممکن کہ رات کس کے مختصر حصس مانس پہرس مز یا نصف پہرس مز یہ کا سخت آسمان تائی کرت ممکن چاز مسجد حرام پہ مسجد اقصاس تام وغیرہ وغیرہ پہ جیتا خدا کر یہ ممکن اچھ ون میرا عقل ما مان بوجھ یوک مل عقل ما مان اس چیز نقل مان کے تو ون موجود موجود عقل پہ پتھر پہ نا عقل پتھر وی گھر مولوی خبر مولوی ونان خبر خبر وہ اڑ مگر کھوتر قرآن پاک پڑھ پان ہاں یوتہ خوش بھی سوئی تبر پہ پہ مولوی سن تب سر پرواہ مگر پڑھو معراجس مان اختلاف بت پہ اختلاف معراج ساری مانا قرآن مخصوص کر اتھے کیا انکار کر وضاحت سام قرآن پاکس مان اشارت کنایت نیے اشار چھ یہ صلاحت ٹھوس الفاظ مات ون سری کیا ونان وہ سوال ہے راتس مز کیا آ معراج کرنا دہس مز کیا کور نبی پاک خبر کراج بوزمت یہ بوزو واحو طریقو رات افضل دہ کھت بار بوجھو میری کات واحو طریقو رات افضل کمش وار بوجھو میرے نوجوان رات افضل کمش کت پہ اللہ تعالیٰ سل قرآن اس نازل کر ام ختم بڑ کم ام ختم رس کم رات تہ تس اللہ تعالیٰ ہکے دہس مز یہ قرآن نازل کر دن نا دہس مز کر یہ قرآن نازل کی کر بہ رات سی مز یہ گو قرآن یعنی صاحب قرآن سالس دن یہ دہس مز یہ کر رات سی مز تاکہ اس یہ قرآن تو صاحب قرآن یہ گھر پانی میچ گور میچ اور بیو میرے یہ بزرگو تک پتہ رات آگو رات بیا گو دہ اگر یہ دہس مز عبادت کرو نماز پڑو یہ وچن یہ ونکس پہ تہ پور بوزھو ونکس پڑھو عشا نماز یہ مگر اگر اس راتس پڑھو نماز تہجد اگر اس راتس پڑھو نماز اللہ ماشاء اللہ پہ کہاوتہ بوزمت رات شین سمان رات شین سمان یہ دراصل ڈلمت کی قیامت ات علامت یہ لوگ ون دن پران آئے ڈلمت یہ قیامت علامت صحیح حدیث صحیح حدیث اک حدیث سے قسم اگو مولوی وی صحیح حدیث تمہ پانس پتہ صحیح حدیث کت ونان لیکن میں بات کرتا ہوں بات پتہ ہے مجھے صحیح حدیث کسے کہتے ہیں حدیث کی کتنی قسمیں ہیں حدیث کسے کہتے ہیں میں حدیث خود بہت پان بخاری شریف پڑھنا پڑھنا آج پڑھو میں حدیث صبح اہل ایمان ایمانس من فرق آسان ایمان تھوت کسان بن کسان تم کھت بن کسان تم کھت بن پہ پڑھو میں تک حدیث یعنی پریت اکس یعنی گناہ گار کوتا تھی گناہ ونان کشر پہ شفاعت امیدوار یہ غلط کر کی انشاء اللہ سون بزرگ یہ میان کھت افضل کیا فرمو نبی رحمت وسلمو فرموک اے میانو یارو یس انسان میان زمان زیادہ قریب صاحب صاحب کیا افضل تمو وچ ٹوٹ نبی تمو وچ تمو رٹ صحبت تمو افضل صحبت تمو روز کائنات کس تائی دار سنس دربار سنار تمو وچ اچھ گامس پہ ایمان اچھ سب مبارکباد سہ الگ دلیل
مگر اس میں بات ہو تو تمہیں چھ الگ الگ درجہ ویو میو سان مو سان جد تم چھ سان نش افضل یم چھ سان نش کیا ہے افضل یم چھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یم چھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کریم اور یوس اس پتی اس نہ اس کھت افضل کیس کیا ہے اس چھ زیادہ قریب تمس نش امی آئے پر میں حدیث پاک یعنی جہنمی جانا مستاور وغیرہ پتہ یہ گناہگار یمن واریا گناہ سزا سزائی ام بنن پت کوئلا کیا بنن کد اس ودو کد اس ودو چھ جی سی بخاری شریف کھل پاس کد اس ودو یم بنن کوئلا تس کوئلا کت بنن چنی یم بنن چنی نئی ایک موت تمارن نس زند وغیرہ عذاب آش مگر اخ وقت آئے دبک امیون امنی امیون چھلن آب حیات سی نہری حیات سم سہری حیات سم چھلن پہ گھن بی تر تاس یت پہ سمندر کس کنارس پہ پانے گلاب کھسان پانے گلاب کھسان تک چھ پتہ نیران پوشا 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 گھسان چھ بوڑ تمہ آئی تمہ آئی پتم نبر کر مگر اخ قوما اخ مرضی اخ قوم تک چھ قوم مرضیا کیا ونان قومی مرضیا ون دپایا گنہ گار گناہ کبیرا کر عذاب وذاب کی تم چھ عذاب وذاب عذاب قائل کیا بڑی کار یہ عقیر عذاب تم چھ عذاب قائل گئی تم گمرا دل نا کھوک انکار عذاب بیا گو موتری تو خواہش یم تو یہ قوما فرقہ امو تو دے یل سزا یہ دن یہ سزا روز ہمیشہ یہ روز نی ٹائمس کی پتہ یہ تم نیبر یہ روز ہمیشہ یہ تم تو ڈٹ وہ آب سننا بل جما اس کیا بھائی کرو آلوس ول جما آلوس سننا سنت ول جما بے صاحب صبح اخ سنت اپناوان بے صاحب صبح پک پک پکان ٹھیک دبئی دبئی چیز تبھی ونان آلو سننا ول جما آلو سننا ول جما ونان دپان اس گنہ گنہ گار آمس بے لحاظ تمس ہاں عذاب دز نا ہمیشہ خالدین فیہا ابدا کافری یوت روز تو ٹاٹ عزیزو اللہ تعالیٰ فرمان کہ لیلا میں کر لو راتس اندر معراج رات واریو طریقوں مز افضل دہ برحال وہ چھ ون زیاد کی بہ لاسٹ کا ٹائم سمجھاؤ نئی بجے اس نماز پڑھ وہ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ گو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج اس کو نا بلندی کرنس اللہ تعالیٰ عظمت کرنس اللہ تعالیٰ شان کرنس عطا تور آل دل ہیت پنس امتس کس نماز ہتا پنسا روز گز پانچ پانچ کم سے کم پار روزان پنسا تیل کیا کر وا منز وسیر موسیٰ علیہ السلام گئی پانچ وہ پانچ پارمین تو پر انشاء اللہ سو پران وہ میں بیاہ کا کت ون وہ میں ون یہ آج لوگ اکثر ونان دپان ہے تہو پتہ عائشہ صدیقہ فرمان یم ون نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وش خدائے تم گن بہتان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ونان چھ ونان تم تم لگو بہتان نبی پاک یہ ونان کہ نا تہو بوزمت اعتراض ہاں تہو کتھی کر آج لوگ کر اعتراض دپان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کر حدیث پاکس یم ون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وش خدائے تم گنڈ بہتان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ اعتراض آج کر لوگ دپا یہ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خدائے کی تو بہ ون ات واریہ جواب بہ ون اخ جواب آس باقی جواب ان شاء اللہ بیس اخ جواب بوجھو تو لاسٹ ات پہ تھوڑا ات پہ سرسی خلاص دراصل اس اللہ تعالیٰ وچن چھنا اللہ تعالیٰ بہ ون اخ قانون اخ یہ وسیم صوب دس بیت بہ وچ مے ہر پہ بون تام کیا وچن مے تر نظر امس پہ ہر پہ بون تام ات ون احاطہ کرو کیا ونان کرو کت ون ساری
اتھ ونان یس چیز احاطس مان سہ چیز فنا گھن واجن بار بہ ون کر استغفر اللہ کی گڑ بوجھ مکمل کات سبحان اللہ تک ون کی یس چیز احاطس مان سہس مثلا مے وچ کوٹ یہ مم یہ کیا ونان یہ پلر کھڑا ہیر پہ بون تم پہ نظر یہ آئی احاطس مان مے کور ادراک کی احاط کی ختم گھن وول اکہ یہ قانون اللہ تعالیٰ سن ذات چھ یہ سہ ہیکن احاطس مان یت کیا قانون اس چیز احاطس مان سہ ختم سہ حادث اللہ تعالیٰ چھ حادث گھن وول کت کرو حض قرآن چھ حادث نہ قرآن چھ اللہ تعالیٰ سن صفت اللہ تعالیٰ دپان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ پرسن حل رائتا ربا کا وچن خدا معراجس من دب رائت نورا خدا سرس ام سن ذاتک احاط ہیکن مکمل کر ہاں میں نے دیکھا میں نے نور خدا کی تجلی کو دیکھا مظہر مظہر ذات جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو میں وچ یہ دیدار خدا اللہ تعالیٰ وچ میں کیا مطلب میں کو نور خدا دیدار صلی اللہ علیہ وسلم باقی احاط ہیکن کرت اوے قرآن مجید فرماوان پہ سن جمع پھسان دپان لا تدرک الابصار وہ ہوا یدرک الابصار امس خدائس ہیکن کہین اچھ وچت تیل جب اس ونان ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مے وچ خدائے بہترین صورتس مز اسس رائے تو ربی فی دائت نورا حدیث حق اس قرآن ونان خدائس ہیکن وچتی کا ما کیا کرو گو حدیث قرآن تکرا گویا کہ حدیث اس قرآن گوڑ ٹکرا پرواہ علم چھ موجود تم پرسو ات کیا وجہ ات پانی نو تطبیق دن امی مطلب گو حدیث پنی جائے صحیح قرآن تہ پنی جائے صحیح امی مطلب گو احاط ہک خدا اس کہن کر وچھ تھے خدا موسی علیہ السلام اس نے حکم وچھ تھے کہ ہنا تو مگر چار دینی سو سمو کور دیدار نور پاک ذات ذوال جلال حضرت اللہ اوے فرمو چار دینی سو رائت نورا میں سا وچھ میں وچھ نور بے خود معراج معراج کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قوم وچھ احکام وچھ یہ چھو مولانا اشرف علی تھانوی تو پنی کتاب اندر لکھا نشر کی فی ذکر نبی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم احکام وچھ ایمن اوس اکس بانس من اصل ماز پاک طیب ماز صاف ماز بیکس ماز اوس گلیز ماز گند ماز اچھا میں کتھ یوان سمجھ یہ اوس احکام جبریل علیہ السلام فرمو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے جبریل یہ کیا یم چھ گند ماز کھیوان اصل ماز شدی ترواں فرمو کہ ماز گے تم مرد حضرات یم گے تم مرد یم اللہ تعالی بچن یمن اللہ تعالی خند اللہ تعالی خندائی نہیں کرتا زوج کے ز ہے نا ازواج کرے تا خندائی نہیں کرے تا مگر تو چھ تم شب بشی کران غور خواتین اللہ اللہ رسائی استغفر اللہ تعالی ربی میرے کو رب واتوب الیہ وسلم معراج واقعہ وغیرہ شو زیوٹ فلسفہ وغیرہ پر میں کہتے ہیں گزر انشاء اللہ تعالی اس کو دعا پروردگار رب بہت زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے سبحان اللہ اللہ اس کو دعا پروردگار یا اس بوز یا اس یہ تو سپور یہ بوز پروردگار اساس پہ عمل کرنے کی توفیق پروردگار اس نے استار گزار پروردگار کشمیر کے استار گزار پروردگار حاضر بیمار شفا پروردگار سائل بیمار شفا دائلار بیمار شفا پروردگار یہ محفل میں جب سے مہاجا اصل نے کھاجا جواب پروردگار آسان گنہن مغفرت سگیر کبھی گناہ کرما لگی بڑ گناہ کرما یہ بے اولاد ان کے محفل اندر پروردگار جو صاحب معراج ہو میں مسیح ہم سٹرز نبی صاحب ہم اعمال میں مسیح پروردگار یوم بی اولاد تمن کا رٹ اولاد ادا پروردگار سالی اولاد کا خطا پروردگار یم سوچ میں چھ تمن ہا تو بہار تم تھا خدا جس پر دائم قائم پروردگار سن خان کا رادا پروردگار سن ماجد بن حفاظت سن جوان حفاظت سن اس موش حفاظت اور بے شک لاش گزارش دار المصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جس میں ہوتا ہے تم اس کے ساتھ جڑ جاؤ اس کے ساتھ جڑ جاؤ یہ چھ علم یوزات علمی تعالی سوش کامیاب انشاءاللہ کیا اچھ نام المصطفی یہ چھ صفت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفی کو چن چنندہ
یس چننا آمت یس منتخب یس سارنا آمت پیغمبر من آنا سارن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاندانوں من آنا نبی سن خاندان سارن تمام چیزوں من آئے سارن تو آل مصطفیٰ دارن تو شاید توہی ہوئے پیغام دیوانا اسلام کے ساتھ جڑ جاؤ اسلام کے ساتھ جڑ جاؤ لہذا دارو مصطفیٰ جو اٹیج اخ کریو معاورت اللہ تعالیٰ کے تلن خان آباد سن خان آباد ہمیشہ صدقے جاریہ ہم بے ما چلنا ما پر نگارا تین خان تکار آباد یہ ما سخنے دن ہمیں مدد کران کوری پھیلی مدد کران پر نگارا تمہیں کا روچ جزا آتا پر نگارا تین خان کے آباد سن خان کے آباد جی کام کرن آباد پر نگارا سانین ارواحن مغفرت اس مجید میں آج گزیام تمہیں مغفرت آج گزیام تمہیں مغفرت پر نگارا قلمت آئیں محمد السلام پر نگارا اس حضرت نسان پرجگار تھا اسلام اس پر دوائی بھتا ہے تھا اسلام اکبہار و بسان جناب محمد رسول اللہ السلام علیہ وسلم